أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز فجر کے بعد کے درس میں روزوں سے متعلق اور رمضان کے مختلف اعمال سے متعلق احکام اور مسائل ہم لوگ سنتے آ رہے ہیں. کل کے درس میں ہم لوگوں نے کئی ان باتوں کا تذکرہ سنا کہ جن کی وجہ سے آدمی کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، روزے کو توڑ دینے والے اعمال یا کام یا چیزیں کیا ہیں، یہ ہم نے کل کے درس میں سنی. آج کچھ ایسے مسائل کا آپ کے سامنے ذکر کرنا ہے جن کی ضرورت پیش آتی ہے، عام طور پر لوگوں کو اس کی ضرورت پیش آتی ہے یا اس کا سامنا ہوتا ہے، اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، سوال لوگوں کے ذہن میں آتا جاتا ہے. تو ایسے بعض کام جو عام طور پہ روزانہ ہوتے ہیں یا ہو جاتے ہیں کبھی کبھار، یا مخصوص حالات میں ضرورت پیش آ جاتی ہے لیکن ان سے روزہ ٹوٹتا نہیں ہے، ان اعمال کا تذکرہ کرتے ہیں تاکہ ہماری عبادتوں میں یقین کی کیفیت رہے، شک اور تردد کی حالت میں ہم نہ رہیں. اس سلسلے میں سب سے پہلی چیز جو آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے وہ ہے روزے کی حالت میں مسواک کرنا. مسواک کیا جا سکتا ہے کہ نہیں کیا جا سکتا، اس مسئلے میں اہل علم کے درمیان تھوڑا سا اختلاف ہے. اور اختلاف کی وجہ کیا ہے کہ آدمی جب مسواک کرتا ہے تو مسواک کے کرنے کی وجہ سے منہ کی جو بدبو ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور آدمی پاک صاف ہوتا ہے. حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے دار کے منہ سے جو بدبو آتی ہے اس کے تعلق سے آپ نے فرمایا وَلَخَلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ، کہ روزے دار کے منہ سے جو بدبو آتی ہے بھوکا رہنے کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پاکیزہ ہے. تو بعض اہل علم نے یہ کہا جب حدیث میں اس کی فضیلت آئی ہے تو مسواک کر کے اسے ختم کرنا کوئی معنی نہیں رہ جاتا. تو اس کے جواب میں دیگر اہل علم نے یہ کہا کہ حدیث میں یہ کہیں نہیں ہے کہ آپ بدبو باقی رکھیں یا خاتمے کی کوشش نہ کریں، ایسی کوئی بات حدیث میں نہیں ہے. اب یہ ضروری بھی نہیں کہ ہر روزے دار کے منہ سے بدبو آئے بھی، لیکن اگر آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی نظر میں ناپسندیدہ نہیں، پسند ہے، اس لیے کہ یہ بدبو بدبو نہیں ہے، اصل میں اس کے روزے سے ہونے کی خبر دینے والی ایک چیز ہے. تو بعض اہل علم نے کہا کہ اس حدیث میں ممانعت نہیں ہے مسواک کرنے سے، اگر مسواک سے ممانعت ہوتی تو بات ختم ہو جاتی، اللہ کے نبی کی بات کے بعد پھر کسی کے لیے کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی، لیکن اس حدیث میں وہ مفہوم ہے ہی نہیں کہ آدمی مسواک نہ کرے. اور یہی بات راجے، یہی بات زیادہ صحیح ہے کہ آدمی مسواک کر سکتا ہے اور مسواک کرنا چاہیے، عام حالات میں بھی اللہ کے نبی کی سنت ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو تاکید کی کہ لولا نشق علی امتی، اگر مجھے اس بات کا اندیشہ نہ ہوتا
کہ میں اپنی امت کو مشقت میں ڈال دوں گا تو میں اپنی امت کو حکم دیتا کہ ہر وضو کے ساتھ وہ مسواک بھی کیا کریں، یعنی وضو کا ایک رکن بنا دیتا میں مسواک کو. تو مسواک روزے کی حالت میں کیا جا سکتا ہے، اس کی وجہ سے روزہ ٹوٹتا نہیں ہے. اب نئے زمانے میں مسواک کی جگہ پہ برش ہے، آدمی برش کرتا ہے تو کیا برش آدمی استعمال کر سکتا ہے؟ برش کرنے میں کسی کے پاس اختلاف نہیں ہے، انشاءاللہ مسواک کی طرح جو ہے برش کر سکتے ہیں. لیکن ایک بڑا جو سوال پیدا ہوتا ہے، کیا پیسٹ استعمال کر سکتا ہے آدمی مسواک کے ساتھ، یعنی برش کے ساتھ آدمی پیسٹ استعمال کر سکتا ہے کیا؟ اس سلسلے میں آپ دیکھیں گے کہ علماء کے پاس دو الگ الگ رائے آپ کو ملے گی. کئی علماء نے اس کو منع کیا اور کئی علماء نے اس کی اجازت دی. بنیادی سبب اصل میں یہ ہے کہ پیسٹ آدمی جب کرتا ہے تو پیسٹ کرنے کے بعد میں وہ پیسٹ کے اثرات باقی رہتے ہیں، اور وہی چیز بعد میں جب تھوک پیدا ہوتا ہے آدمی نگلتا ہے تو گویا وہ چیزیں پیٹ کے اندر جاتی ہیں، تو اس کی وجہ سے روزہ گویا متاثر ہوتا ہے. اس وجہ سے بعض اہل علم نے منع کیا ہے. تو کیا راجے یہی ہے کہ آدمی جو مسواک یہ پیسٹ استعمال نہ کرے، یا پھر یہ کہ استعمال کر سکتا ہے؟ زیادہ قریب تر بات یہ ہے کہ آدمی پرہیز کرے، آدمی پرہیز کرے، ضرورت ہو تو صرف برش کر لے دن کے وقت میں. لیکن اگر ایسی کوئی اشد ضرورت ہو تو آدمی بلا شبہ پیسٹ کا استعمال کرے، لیکن اس کے بعد اتنی صاف کرے، اتنا کلی کرے کہ آدمی کو اطمینان ہو جائے کہ میرے اپنے اندر، میرے اپنے منہ میں جو ہے وہ پیسٹ کا حصہ جو ہے باقی نہیں رہ گیا. اچھی طرح سے بار بار کلی کرے تو اس آدمی کا حصہ نکل جاتا ہے. مقصد یہ ہے کہ پیسٹ کا کوئی حصہ باقی نہ رہ جائے جو بعد میں تھوک کے ذریعے آپ کے پیٹ میں چلا جائے. تو یہ ہوئی سب سے پہلی چیز جس کے متعلق یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ وہ روزہ نہیں توڑتی ہے. دوسری چیز ہے روزے کی حالت میں پچھنا لگانا، جس کو سینگھی لگانا کہتے ہیں، اور آج کے زمانے میں کپنگ کہتے ہیں، کپنگ انگریزی میں کہتے ہیں، پچھنا لگانا، یعنی فاسد خون، خراب خون جسم سے نکالنا. کیا جسم پچھنا لگا سکتے ہیں کہ نہیں لگا سکتے ہیں؟ تو صحیح مسئلہ یہ ہے کہ روزے کی حالت میں پچھنا لگا سکتے ہیں، لیکن اس کا آدمی کو خیال رکھنا چاہیے کہ اگر خون نکل جائے اور خون نکلنے کی وجہ سے آدمی اتنا کمزور ہو جائے کہ روزہ چھوڑنے کی نوبت آئے، تو پھر ایسے آدمی کو پچھنا نہیں لگانا چاہیے. جیسے بڑی عمر کے لوگ اگر پچھنا لگاتے ہیں، یا بسا اوقات ذرا کمزور قسم کے لوگ پچھنا لگاتے ہیں، تو ایسا ہوتا ہے کہ پچھنا لگانے میں اگر خون نکل گیا زیادہ، وہ کمزور ہو جاتے ہیں، ان کو روزہ چھوڑنا پڑتا ہے. تو ایسا کوئی اگر اندیشہ ہے کہ روزہ چھوڑنا پڑ سکتا ہے، اتنی کمزوری آ سکتی ہے، تو بالکل آپ پچھنا نہیں لگا سکتے. لیکن اگر خون تھوڑا نکل رہا ہے لیکن آدمی کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا، وہ اطمینان سے اپنا روزہ مکمل کر رہا ہے، تو پھر ایسی صورت میں یہ جائز ہے کہ آدمی پچھنا لگا سکتا ہے، اس سے آدمی کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. نئے زمانے میں اسی کی ملتی جلتی شکل ہے، دو صورتیں ہیں. ایک ہے بلڈ ٹیسٹ، خون جو ہے تشخیص کے لیے خون دینا، بلڈ ٹیسٹ کے لیے بلڈ دینا، یا اس سے آگے کی چیز ہے کسی بیمار کو خون جو ہے ڈونیٹ کرنا، خون جو ہے عطیے کے طور پر دینا. کیا روزے دار اپنا خون کسی اور کو جو ہے عطیے کے طور پر روزے کی حالت میں دے سکتا ہے؟ تو یہاں بھی وہی مسئلہ ہے کہ آدمی اگر خون دینے کے بعد کمزور ہو جاتا ہے، چاہے بلڈ ٹیسٹ کے لیے چاہے پھر ڈونیٹ کرنے کے لیے، اگر کمزور ہو کر روزہ متاثر ہونے کا اندیشہ ہو تو پھر آدمی خون نہیں دے گا، اس لیے کہ روزے کی حفاظت اس کی ذمہ داری ہے. لیکن اگر آدمی طاقتور ہے، خون دینے کی وجہ سے اس کا روزہ متاثر نہیں ہو رہا ہے، تو ایسی صورت میں آدمی خون دے سکتا ہے، اور خون دینے کی وجہ سے، یعنی اس کے جسم سے خون نکلا، اس کی وجہ سے اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، اس کی وجہ سے آدمی کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. تو یہ ایک اور مسئلہ ہے جس کا جو ہے تذکرہ ضروری ہے. تیسری ایک چیز ہے، وہ یہ کہ اگر کوئی آدمی میاں بیوی کے معاملات میں بیوی کا بوسہ لے لے، یا کل جیسے میں نے ذکر کیا کہ پوری طریقے سے ملنے میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے، لیکن اس سے کم اگر بیوی سے معانقہ کر لے یا بوسہ لے لے، تو کیا اس سے روزہ ٹوٹتا ہے؟ یہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نقل کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا، اور آ کر اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روزے کی حالت میں اپنی بیوی کا بوسہ لینے سے متعلق سوال کیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا. وہیں دوسرا ایک آدمی آیا،
اس نے بھی وہی سوال پوچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اجازت دے دی۔ صحابی کہتے ہیں، دونوں چیزیں جنہوں نے دیکھی تھی، وہ کہتے ہیں تو میں نے یہ دیکھا، میں نے یہ دیکھا کہ جس کو منع کیا ہے وہ نوجوان ہے، اور جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے وہ عمر دراز ہے، اس کی عمر تھوڑی جو ہے آگے نکل چکی ہے۔ یہاں سے یہ مسئلہ اہل علم نے مستنبط کر کے بتایا کہ اگر آدمی اس کو اس بات کا اندیشہ ہو کہ بوسہ وغیرہ لینے سے، ابتدا ہونے سے آدمی انتہا تک پہنچ سکتا ہے، تو پھر اس کے لیے جائز نہیں کہ وہ بوسہ لے۔ لیکن اگر آدمی کو اس کا یقین ہے کہ وہ اپنے آپ پہ قابو رکھ سکتا ہے، تو پھر وہ روزے کی حالت میں بوسہ لے سکتا ہے۔ وہ اس سے استدلال کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے نوجوان کو منع کر دیا تھا اور عمر دراز آدمی کو اجازت دی تھی، اس لیے کہ نوجوان کا اپنے آپ پہ کنٹرول کرنے کا امکان کم ہوتا ہے۔ تو یہاں مسئلہ یہی ہے کہ آدمی کے حالات کے اعتبار سے مسئلہ الگ ہوگا، لیکن اگر کوئی اپنے آپ پہ کنٹرول رکھتا ہے، صرف اگر بوسہ لیتا ہے تو اس کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ یہ جو ہے ایک اہم مسئلہ ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور مسئلہ ہے، اور یہ خواتین سے متعلق مسئلہ ہے، کہ اگر پکوان یا کھانا پکا رہی ہیں تو کھانا پکانے کے دوران کسی چیز کو عورت جو ہے چکھ کر دیکھ سکتی ہے، نمک برابر ہے، میٹھا برابر ہے، نہیں ہے، مسالہ ٹھیک ہے، نہیں، خاتون جو ہے زبان سے چکھ کر دیکھ سکتی ہے، لیکن چکھنے کے بعد وہ کیا کرے گی، تھوک دے گی یا تھوڑا سا پانی لے کے کلی کر کے ختم کر دے گی، نگلے گی نہیں۔ اس لیے کہ روزے کی حالت میں جس چیز سے منع کیا گیا ہے وہ کھانا پینا ہے، حلق سے نیچے اترنا کسی چیز کا، جہاں تک چکھنے کا تعلق ہے اس کا تعلق صرف زبان سے، اور زبان پر کوئی چیز رکھ کر چکھ لے اور اس کے بعد اسے تھوک دے تو اس سے جو ہے روزہ متاثر نہیں ہوتا۔ اہل علم نے خاص طور پہ یہاں ایک مسئلہ ذکر کیا ہے کہ بعض خواتین کے ساتھ یہ مسئلہ بھی ہوتا ہے کہ ان کے گھر کے مرد جاہل قسم کے ہوتے ہیں، تھوڑا سا نمک زیادہ ہو گیا مارنے پیٹنے پہ آ جاتے ہیں، تھوڑا سا نمک کم ہو گیا جھگڑے کی نوبت آ جاتی ہے۔ بالخصوص ایسی خواتین کو ایسے مسائل کی ضرورت پیش آتی ہے تو شریعت اسلامیہ میں اتنی گنجائش ہے کہ ضرورت پڑنے پر وہ چکھ سکتی ہے، چکھ کر بعد میں اسے کیا کریں گی، اسے تھوک دیں گی، کلی کر لیں گی، صاف کر لیں گی، نگل نہیں سکتی۔ اگر نگل لیا تو پھر تو جو ہے روزہ ٹوٹنے والی بات ہو جائے گی۔ تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے جس کا ذکر ضروری ہے۔ ایک اور مسئلہ ہے، روزے کی حالت میں اگر کوئی آدمی اپنے بال نکالتا ہے، سر کے بال نکالے، کٹنگ کرے یا سر منڈوائے، یا کوئی اور بال جیسے نکالنے ہوتے وہ نکالے، یا آدمی ناخن کاٹے، تو اس کی بھی اجازت ہے، اس کی وجہ سے نہ روزہ مکروہ ہوتا ہے نہ متاثر، کچھ نہیں ہوتا، اس کا روزے سے کوئی تعلق نہیں۔ روزے کی حالت میں کٹنگ کروانا، بال نکلوانا، یا پھر جو ہے ناخن تراشنا، یہ سارے کے سارے کام جائز ہیں، اس کی وجہ سے روزہ متاثر نہیں ہوتا ہے۔ یہ ایک اور مسئلہ۔ ان کے علاوہ ایک اور مسئلہ ہے، وہ مسئلہ ہے کہ آنکھوں میں کاجل، آنکھوں میں سرما استعمال کیا جا سکتا ہے کیا؟ یہ خواتین استعمال کرتی ہیں کاجل، آنکھوں میں سرما استعمال کیا جا سکتا ہے کیا؟ بالکل استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح سے اسی پر قیاس کرتے ہوئے بعض اہل علم نے یہ بھی کہا ہے کہ آنکھوں میں دوائی بھی ڈالی جا سکتی ہے۔ اب یہاں ایک مسئلہ چھوٹا سا ہے کہ اگر آنکھوں میں ڈالی ہوئی دوا کا اثر آدمی حلق میں محسوس کرے، اور کبھی کبھار ہوتا ہے جو دوائی آنکھ میں ڈالی جاتی ہے لکوڈ کی شکل میں اگر ہو تو اس کا مزہ جو ہے آدمی حلق میں محسوس کرتا ہے، تو کیا اس کی وجہ سے روزہ ٹوٹے گا؟ کل ہم نے آپ کے سامنے بتایا کہ ناک میں اگر دوا ڈالے اور وہ جا کے حلق میں اترے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے، آنکھ میں اگر ڈالے اور وہ حلق میں ہلکا سا محسوس ہو تو کہا کہ نہیں، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کہا اس لیے کہ ناک میں ڈالتے ہیں تو سیدھے اترتا ہے، ناک میں ڈالی ہوئی دوا جو ہے حلق میں اترتی ہے جا کر، جبکہ اس کے مقابلے میں آنکھ میں ڈالی ہوئی دوا حلق میں جا کے اترتی نہیں، اس کی جو ہے اس کا مزہ یا اس کا احساس آپ کو حلق میں ہوتا ہے، تو اس لیے اتنی قلیل مقدار ہوتی ہے کہ اس کو جو ہے نہ وہ کھانے میں شمار ہے نہ پینے میں شمار ہے، جس کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ تو سرما لگانا یا آنکھوں میں دوائی ڈالنا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ایک اور مسئلہ ہے، خاص طور پر جو دمے کے مریض ہوتے ہیں ان کے لیے، یہ بسا اوقات یہ سردی زکام کے جو مریض ہوتے ہیں وہ اس کو کہتے ہیں انہیلر لینا، یعنی سانس کے ذریعے جو ہے کوئی آپ دوائی پہنچا رہے ہیں،
ऐसी नहीं जो लिक्विड की शक्ल में, कुछ नहीं, वो बस भाप है, वो हल्की सी भाप है, भाप पहुंचती है, या हवा है जैसे इनहेलर वगैरह लेना, तो इससे भी रोजा नहीं टूटता है, इससे भी रोजा नहीं टूटता, इसलिए कि जो चीज जाती है हवा है वो तो वैसे ही आदमी तनफ्फुस के दौरान लेता ही रहता है। कोई चीज खाने या पीने की कबील की कोई चीज उसके पेट में नहीं जा रही है, वो हवा ही की एक शक्ल है, तो फिर ऐसी सूरत में रोजा नहीं टूटता है। ये भी जो है एक और मसला है। रोजे की हालत में एक और मसला है, वो है ऐसा इंजेक्शन लेना जो सिर्फ दवा है, यानी इंजेक्शन जो सिर्फ दवा है, जो जिस्म को ताकत नहीं देता है। इंजेक्शन दो किस्म के आते हैं, कुछ इंजेक्शन हैं जिनसे जिस्म को ताकत मिलती है, कल जिसका जिक्र हमने किया कि उससे रोजा टूट जाता है। कुछ इंजेक्शन हैं वो दवा ही दवा है, उसमें जिस्म को ताकत मिलने वाली कोई बात नहीं होती। कुछ इंजेक्शन मिले जुले होते हैं, जिस्म को ताकत भी मिलती है और उसमें दवाई भी होती है। खालिस दवा वाले इंजेक्शन जिनकी वजह से आदमी के जिस्म को ताकत नहीं मिलती है, ऐसा इंजेक्शन लेना जायज है, इसकी वजह से रोजा मुतासिर नहीं होता है। यह भी एक मसला है। एक और मसला यह भी है, हम लोग बचपन से सुनते थे कि रोजेदार को खुशबू नहीं सूंघनी चाहिए, कहते रोजेदार को खुशबू नहीं सूंघनी चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं है। रोजेदार खुशबू इस्तेमाल कर सकता है, जिस्म पर, कपड़ों पर, कहीं भी आदमी इस्तेमाल कर सकता है। अरब में जो है सर में खुशबू इस्तेमाल करते थे, सर में लगाते थे खुशबू के लिए। आज भी आप जानते हैं बहुत सारे तेल है सर पे लगाते हैं, खुशबूदार तेल होते हैं। तो खुशबू किसी भी किस्म की आदमी जिस्म में कहीं भी इस्तेमाल करे, कपड़े पे कहीं भी इस्तेमाल करे, जायज है। उसकी वजह से आदमी का रोजा न मकरूह होता है न मुतासिर होता है, ये जायज है कि आदमी खुशबू इस्तेमाल करे। एक बड़ा ही अहम मसला है, और वो मसला ये है कि अगर आदमी वुजू कर रहा है या गुस्ल कर रहा है, या उसी से मिलता जुलता मसला है, आदमी तैराकी कर रहा है, तैरने जा रहा है रोजे की हालत में, तो शरीयत इस्लामिया ये कहती है कि आदमी को एहतियात करना चाहिए कि ये तीनों मौके ऐसे हैं कि पानी आदमी के अंदर जा सकता है। वुजू की हालत में भी अगर आपने एहतियात नहीं किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए हुक्म देते हुए कहा वह बालिग फिल इस्तिनशाक इल्ला अन तकुना सौइमन, नाक में जब पानी लेते हो तो खूब अंदर तक पानी लो, लेकिन अगर रोजे दस से हो तो नहीं, रोजे से हो तो सिर्फ थोड़ा सा पानी लेने पर बस करो। तो आदमी को चाहिए कि वजू की हालत में और गुस्ल की हालत में, और ऐसे ही अगर तैराकी के लिए जा रहा है, और तैराकी में सबसे ज्यादा इसका इम्कान रहता है कि पानी अंदर चला जाए, तो आदमी पूरा पूरी एहतियात करे कि पानी अंदर जाने ना पाए, आदमी पूरी एहतियात करे कि अंदर पानी ना जा पाए। अगर कोई आदमी ऐसा है वो कहता है कि भाई मैं तैरने जाता हूं तो पानी जाता ही है, तो फिर आपके लिए तैरना दुरुस्त नहीं। रोजे की हालत में आपको कंट्रोल है, वुजू की हालत में, गुस्ल की हालत में और तैराकी में भी आपको अपने आप पे कंट्रोल है, लेकिन गलती से अगर पानी चला गया तो उससे भी रोजा नहीं टूटता है। ये कब है? जब आपने अपनी एहतियात पूरी की, आपको मालूम है आप कंट्रोल कर सकते हैं, फिर गलती से अगर पानी चला गया तो फिर इससे रोजा मुतासिर नहीं होता है। ये एक अहम मसला है जिसका तذکرہ जरूरी था। इसी से मिलता जुलता एक मसला आता है, और वो है आदमी का थूक जो निकलता है। अगर आदमी का थूक आता है, कुछ जम कर आता है, जैसे बलगम निकलता है या कुछ, तो आदमी थूक दे उसको, लेकिन अगर थोड़ा बहुत थूक रहता है, आदमी निगल जाता है, हलक सूख रहा है, आदमी थूक निगल जाता है, तो उसकी वजह से रोजा मुतासिर नहीं होता है। आदमी का अपना थूक जो उसके अपने मुंह में बनता है, वो कर पीने में, वो जो है निगल जाने में कोई हर्ज नहीं, उसकी वजह से रोजा जो है मुतासिर नहीं होता। लेकिन जाहिर बात है जो थूक थूकने के काबिल हो उसे तो निगलना जो है कभी भी अच्छी चीज नहीं होती। ठीक है, इससे मिलता जुलता एक और मसला है, और वो मसला है कि अगर नाक से खून बहने लगे, नकसीर फूटना जिसे कहते हैं, या ऐसे ही आदमी के दांत से कभी खून निकल आए, या बसा औकात रोजे की हालत में दांत निकलवाने की जरूरत पेश आती है जिससे खून काफी निकलता है, तो यहां भी यही मसला होगा कि अगर खुद ब खुद खून निकल आता है नाक से या दांतों से, तो उससे रोजा मुतासिर नहीं होगा। जहां तक दांत निकलवाने का मसला है, तो यहां भी यही देखा जाएगा कि खून, दांत निकालने के बाद जो खून निकलता है उसकी वजह से आप कमजोर हो सकते हैं, आपको रोजा छोड़ना पड़ सकता है। बहुत सारे लोगों का सर चकरा जाता है, दांत निकलवाने के बाद सर चकराता है खून ज्यादा निकलने की वजह से। अगर ऐसी कोई हालत हो सकती है तो फिर आदमी को जो रोजे की हालत में नहीं निकलवाना चाहिए। लेकिन अगर आदमी ने निकलवाया और खून निकला,
آدمی نے کنٹرول کیا اپنے آپ پہ اور روزہ متاثر نہیں ہوا تو صرف خون نکلنے کی وجہ سے، دانت نکالنے کی وجہ سے روزہ متاثر نہیں ہوتا ہے. اور آخری چیز جس کا تذکرہ ضروری ہے کہ روزے کی حالت میں اگر گرمی کی شدت ہے، یہ آدمی کو خوب تیز پیاس لگی ہے، ایسی حالت میں گرمی کم کرنے کے لیے یا اپنی پیاس کا احساس کم کرنے کے لیے اگر کوئی آدمی جا کر غسل کرتا ہے، پانی نہاتا ہے یا صرف سر پر پانی ڈالتا ہے تو بالکل جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہمارے ہاں ایک بات بہت مشہور ہے کہ روزے کی حالت میں اگر آدمی سر پہ پانی ڈالتا ہے تو روزہ مکروہ ہو جاتا ہے. نہیں، ایسا کچھ نہیں. آدمی سر پر پانی ڈالے جس سے ٹھنڈک ہو آدمی کے سر پر، یا آدمی جو غسل کرے جس سے آدمی کے جسم کو جو ہے ذرا طاقت محسوس ہو، توانائی محسوس ہو، تو اس کی وجہ سے روزہ متاثر نہیں ہوتا. اس لیے کہ روزے کی حالت میں کھانا پینا منع ہے، یا ایسی چیز جو آپ کو جو ہے جسم کے اندر جا کر، معدے میں جا کر، آپ کے خون میں جا کر آپ کو آرام دے. سر پر پانی ڈالنا یا پھر یہ کہ جو ہے غسل کرنا، جیسے وضو کرتا ہے آدمی اس کی وجہ سے بھی آدمی کو نشاط اور چستی ملتی ہے، تو ویسی ہی یہ بھی بات ہے، اس کی وجہ سے آدمی کا روزہ متاثر نہیں ہوتا ہے. خاص طور پر شکر ادا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاں موسم بہت ٹھنڈا کر دیا آج کل. ورنہ کل پرسوں بھی ہمارے اپنے ساتھیوں سے ہماری بات ہوتی رہتی، آندھرا کے مختلف علاقوں میں لوگ اتنے پریشان ہیں گرمی کی شدت کے مارے کہ روزے بہت مشکل ہو گئے ان کے لیے. تو ایسے حالات میں جہاں رہتے ہیں وہاں لوگوں کو ان مسائل کی ضرورت پیش آتی ہے، غسل کر لیں یا سر پہ ٹھنڈا پانی ڈالیں جس کی وجہ سے طبیعت میں چستی آئے، نشاط آئے، تو یہ بالکل جائز ہے، اس کی وجہ سے روزہ متاثر نہیں ہوتا ہے. یہ کچھ متفرق مسائل ہیں جن کی عام طور پہ روزمرہ زندگی میں ضرورت پیش آتی ہے، لیکن ان کی وجہ سے ہمارا روزہ متاثر نہیں ہوتا، روزے میں خلل نہیں پیدا ہوتا. کل جب ہم نے اس کا تذکرہ کیا کہ کن باتوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، تو مناسب میں نے آج یہ سمجھا کہ چند ان منتخب مسائل کا تذکرہ آپ کے سامنے کر دوں کہ جن کی وجہ سے روزہ جو ہے متاثر نہیں ہوتا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان مسائل کو سمجھ کر ان کی روشنی میں اپنے روزوں کی حفاظت کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.